नाज़रीन किराम इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक के सदर रावलपिंडी ज़ोन के मोहतरम ग़ुलाम अली ख़ान साहिब, हम इनका शुक्रिया भी अदा करते हैं। आज जो है हम इनके साथ बाराकू जा रहे हैं, एक बड़ी अजीम हस्ती के जो है वो दरबार पे जा रहे हैं, तो शाहपुर पे। तो मैं इनसे जो है कुछ बातें करूँगा। सर बताइएगा कि आपने जो अपना सियासी सफ़र है और बिलख़ुसूस पाकिस्तान अवामी तहरीक से और हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी साहब से, ये आपकी कब वाबस्तगी हुई, कब अटैचमेंट हुई, कब आपको ये रियलाइज़ हुआ कि मुझे जो है ना बाकी जमातों से ज़्यादा ये बेहतर जमात भी है, और इसमें आने का कब आपका इत्तेफाक हुआ और कब आपके ये बात दिल को लगी कि मुझे जो है ना इनको ज्वाइन करना चाहिए, इनके हवाले से काम करना चाहिए, इनके तहरीक में आकर जो है ना वो सही वर्क करना चाहिए, और आपने बेहतर कैसे समझा दूसरी में से इनको? जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो तैयब अल हसनी साहब, मैं आपको आपके चैनल के आगाज़ पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। शुक्रिया। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इसमें आपको कामयाबी अता फरमाए। जिस तरह आप व्लॉग बना रहे हैं मुख्तलिफ इशू से, इंशाल्लाह आप बहुत जल्द आगे जाएंगे, तो हमारी दुआएं आपके साथ है। दूसरी बात है कि पाकिस्तान अवामी तहरीक के साथ सियासी ज़िंदगी, आपने जो पूछा, सियासी ज़िंदगी का आगाज़ मेरा पाकिस्तान अवामी तहरीक के साथ ही हुआ तकरीबन। उससे पहले समाजी वर्क करते थे और मिनहाजुल कुरान के साथ वालिद मोहतरम सूफी ग़ुलाम नबी कासमी ज़ादी मौलवी रहमतुल्लाह अलैह आपका डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब के साथ अवाइल दौर से मोहब्बत थी। उनके दरस कुरान सुनने इस्लामाबाद जाया करते थे, कभी कभी हम भी चले जाते थे। तो उन दोनों मौलवियों से बहुत बेजार थे हम, लेकिन डॉक्टर साहब की जब रफ़ाकत हुई, उनसे खिताबात सुने, तो एक तब्दीली आई अंदर। लेकिन जिस दिन पैट पाकिस्तान अवामी तहरीक बनी 1989, 25 मई 1989, मुझे दरवाज़ा बहुत बड़ा जलसा हुआ वहाँ पे। उस जलसे में मैं मौजूद था और वहाँ पे अपनी यूसी से हम 5 बसें लेकर गए थे उस वक्त 89 में। क्या बात। बस उस जलसे में जो डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब ने इस निज़ाम की तब्दीली के लिए, इस करप्ट निज़ाम से आवाम को निजात दिलाने के लिए और मुस्तफ़ी माशरे के क़याम के लिए, मुस्तफ़ी इनकलाब के लिए, अल्लाह और रसूल उसके रसूल के निज़ाम के नफाज के लिए जो वादा लिया हमसे, वहाँ जो लोग मौजूद थे, हज़ारों लाखों कारकुनान थे, वो मैं भी उस एक 15 सा कारकुन उसमें शामिल था। उस वादे पे, उस अहद पे उनके साथ मैं उस दिन से आज दिन तक खड़ा हूँ। और इंशाल्लाह दुआ है कि अल्लाह पाक मुझे इस्तकामत दे कि वालिद मोहतरम साहब की तरफ से हमें ये एक क्या कहते हैं, उनकी तरफ से विरसे में मिली है पैट तहरीक। तो बस ख्वाहिश यही है कि अल्लाह पाक इस तहरीक के ज़रिए कोई इस वतन पे एक अच्छी मुस्बत तब्दीली लेकर आए, एक मुस्तफ़ी माशरा ताकि कायम हो। क्योंकि डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी का मकसद इक़्तिदार हासिल करना कभी भी नहीं रहा, क्योंकि उन्होंने जब भी किया इस कौम को बेहतर गाइड किया, इस कौम के लिए बेहतर सोचा। और इक़्तिदार के लिए, अगर इक़्तिदार उनको चाहिए होता, आज मैं किसी भी इंटरव्यू में पहली मरतबा ये बात कहूँगा, अगर इक़्तिदार उनको चाहिए होता कि तो मुशर्रफ दौर में उनको प्लेट में रख के मिल रहा था, जो MMA को दे दिया गया। डॉक्टर साहब ने जब इनकार किया कि हम आवाम का सौदेबाजी कभी नहीं करेंगे, हम खुद इलेक्शन लड़ेंगे अपने बल बोते पे, और जो जैसा भी रिज़ल्ट हो हम कबूल होगा। फिर डॉक्टर साहब खुद अकेले एक सीट उनकी कामयाब हुई, वो फिर असम्बली में आए, 2.5 साल रहे। और मुझे ये एजाज़ हासिल है कि मैं डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी उस वक्त सरबराह पाकिस्तान अवामी तहरीक थे, और एक बड़ी इल्मी, रूहानी और पूरी दुनिया पे एक मानी हुई शख्सियत है। उनके साथ मीडिया काम करने का एजाज़ मुझे हासिल था। मैं 2.5-3 साल जो जितना अर्सा रहे हैं, मैं उनके साथ पार्लियामेंट लाइजेंस में ड्यूटी दे रहा हूँ। तो यही बात ये है कि पाकिस्तान अवामी तहरीक से आगाज़ किया है, इंशाल्लाह वो दुआ है कि अंजाम भी पाकिस्तान अवामी तहरीक के साथ ही हो। सर क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान अवामी तहरीक का क्या फ्यूचर, क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं? क्या आप देख रहे हैं कि कोई नया और MSM और यूथ जो है पाकिस्तान अवामी तहरीक की जो, और इनके जो दूसरे प्लेटफॉर्म हैं, उनमें से कोई आपको नज़र आ रहा है पार्लियामेंट की सीट के लिए? कोई आप क्या कहना चाहेंगे? फ्यूचर की बात आप कर रहे हैं, पाकिस्तान अवामी तहरीक का फ्यूचर सबसे बेहतर है, सबसे ताबनाक है। क्योंकि जब भी कोई मौका आया है, पाकिस्तान डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब ने वो कौम को टीच किया है। अभी धरने आपके सामने, उसके अंदर एक एक खिताब डॉक्टर साहब का 1-1 करोड़, मतलब करोड़ों की हैसियत से ज़्यादा था। एक एक बात, एक एक लफ्ज़ उनका कौम के लिए खजाना था। लेकिन कुछ लोगों को समझ आई, कुछ को नहीं आई। बाकी आपने देखा कि मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी पहले बारियाँ लेते थे, बारियों की सियासत जारी रही, उन्होंने
30-40 سال میں کوئی عوام کے لیے، اسلام کے لیے، پاکستان کے لیے کوئی مثبت کام نہیں کر سکے. اس کے بعد پی ٹی آئی آئی ہے، تحریک انصاف، عمران خان ان کو لے کے آئے، تبدیلی کا نام دیا، تو وہ آئے. وہ بھی ان کا رزلٹ بھی عوام نے دیکھ لیا کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے 2013 کے دھرنے میں جب انہوں نے دھرنا دیا، وہ انتخابی اصلاحات کے لیے تھا. انہوں نے عمران خان صاحب کو بائی نیم بلاتے تھے کہ آپ آ جائیں اس دھرنے میں، اپنی جماعت سمیت ہم نے انتخابی اصلاحات کرا کے اٹھنا ہے اگر آپ آ جاتے ہیں. تو وزیر اعظم آپ نے بننا، ان کے الفاظ ہیں کہ وزیر اعظم آپ نے بننا، خان صاحب ہم نے نہیں بننا، میں نے الیکشن نہیں لڑنا، آپ نے بننا ہے. لہٰذا اس قوم کی بہتری کے، ملک کے فیوچر کے لیے، اس قوم کے نوجوانوں کے فیوچر کی بہتری کے لیے اگر آپ سوچتے ہیں تو لیڈی چاہتے ہیں تو اس دھرنے میں شامل ہو. لیکن وہ نہیں آئے. وہ کہتے ہیں مجھے آئی ایس ایف کا بڑا پریشر تھا، یہ تھا وہ سب کا، لیکن نہیں آئے. اگر وہ آ جاتے اس دھرنے میں، وہ ہمارا مطلب اتنی قوت ہو جاتی کہ ہم انتخابی اصلاحات کروا کے اٹھنا تھا. پیپل پارٹی کا دور تھا اس وقت، لیکن اس وقت آئے پیپل پارٹی کے قائدین پورے کنٹینر میں سب آئے، حکومت آئی، ساری حکومت بیٹھ کے ایک ایگریمنٹ طے ہوا کہ ہم کریں گے، یہ کریں گے. کچھ بھی نہیں کیا انہوں نے، وہ اپنے ایگریمنٹ سے مکر گئے. اب وہ قوم عوام کی بھلائی کی اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں کریں. لیکن اگر اس ایگریمنٹ میں عمل ہوتا ہے، انتخابی اصلاحات ہوئی تھی، آج ملک کا یہ حال نہ ہوتا جو آج ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں آج جو حال ہے عمران خان کے کا بھی اس میں قصور ہے. پیپل پارٹی نون لیگ کے تو ہیں ہی برسر اقتدار رہے، ان کا تو بالکل وہ قصوروار ہیں جو پاکستان کے حالات ہیں. لیکن عمران خان کا قصور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ 2013 کے دھرنے میں آ جاتے ہیں اپنی پوری جماعت سمیت، تو ہم نے پاکستان عوامی تحریک نے، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے انتخابی اصلاحات کروا کے اٹھنا تھا، اور انشاءاللہ اس سے ملک و قوم کے لیے بہتری ہوتی. آج جیسے یہ حالات اس طرح نہیں ہونا تھا. چلیں سر، شکریہ. آج ہم آپ کے ساتھ ہیں اور بھی مزید مزے کی باتیں آپ کے ساتھ کریں گے. جی انشاءاللہ انشاءاللہ. ناظرین کرام، یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم بالکل دربار کے جو ہے وہ قریب پہنچ گئے ہیں. شاہپور دربار ہے یہ بڑا مین، تو اس کی یہ گلی ہے. ناظرین کرام، ہم ابھی جا رہے ہیں تو ہم کو سارا ویو اندر کا جا کے دکھاتے ہیں. ان کے جو سجادہ نشین صاحب ہیں، اور یہ ہمارے ساتھ پاکستان عوامی تحریک کے سینئر رہنما محترم غلام علی خان صاحب بھی موجود ہیں. ہمارے پیارے بھائی یہ بھی موجود ہیں ماشاءاللہ. نصیر الدین چودھری صاحب موجود ہیں. تو انشاءاللہ ہم جاتے ہیں اندر. سو آپ کو صاحبزادگان سے بھی ملواتے ہیں. ناظرین کرام، اس ٹائم جو ہے ہم دربار پہ جو ہے وہ آ گئے ہیں غلام علی خان صاحب کے ساتھ. دربار عالیہ نور حق سلطان اولیاء حضرت سید شاہ منور المعروف شاہ سجیار سخی بادشاہ رحمۃ اللہ گردیزی کے ہم دربار پر ناظرین کرام موجود ہیں. آئیے آگے چل کے آپ کو دکھاتے ہیں. السلام علیکم.
اچھا آپ دربار شاہپور یہاں پہ ہم پہنچ چکے ہیں اور تھوڑی سی میں جتنی مجھے ہسٹری پتہ میں تھوڑی بتانا چاہوں گا کہ 1980 میں بابا جی سید نواب حسین شاہ صاحب یہاں پہ تشریف لائے. اس وقت یہ مزار کچھ بھی نہیں تھا, ایک درخت تھا نیچے, اس کے بہت نیچے آ گئے نا جہاں وہ زمین ہے, وہاں پہ ایک قبر مبارک تھی. سید منور حسین شاہ سچا رحمۃ اللہ علیہ گردیزی چشتی صاحب رحمۃ اللہ آپ کی قبر مبارک تھی نیچے. اس کے بعد 97 سے میں بابا جی کے پاس خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں اور بہت سارے میرے اس طرح کے کام جو پھنسے ہوئے کام تھے, مشکلات تھی, وہ بابا جی کے پاس آنے کے بعد جو خواہش دل میں رکھی تھی یہ مشکل آسان ہو, تو اس دربار پہ حاضری بابا جی کی ملاقات کے بعد وہ وہی فرماتے تھے اوپر جاؤ دعا کرو, میرے وہ کچھ نہیں ہے. اوپر بھی آتے تھے لیکن وہ بہت نگاہ والی شخصیت تھے بابا جی سید نواب حسین شاہ صاحب. تو 1980 میں بابا جی جب یہاں ہیں تو ایک چیز مماثلت جو ہے معراج القرآن کے ساتھ بابا جی کی ہے کہ ہم معراج القرآن کی تحریک بھی 1980 میں شروع ہوئی. بابا جی 1980 میں یہاں پہ آئے اور 1989 میں جب پیٹ بنی اس وقت جو دربار تھوڑا سا مزید ایک اگلی نئی بابا جی نے مطلب وہ اپنا اسٹائل چینج کیا, انداز چینج کیا, اپنے آپ کو چینج کیا, مطلب کچھ چیز مماثلت بنے. پھر قائد انقلاب ڈاکٹر مختار صاحب کو میں 2002 میں الیکشن سے پہلے یہاں پہ جلوس کی صورت میں جا رہے تھے, میں دربار پہ گزارش کی تو بابا جی حیات تھے, ان سے ملاقات بڑی اچھی ملاقات ہوئی. تو بابا جی نے فرمایا تھا کہ تیر القادری کا مطلب اس قابل ہے, تب میں استقبال کی تھا. پنجابی شادی زبان بولتے تھے کیونکہ تیر القادری اس قابل ہے, تب میں استقبال نوٹ پہنائے, ہار پہنائے, ان کا اچھا استقبال کیا پروٹوکول, تو وہ سمجھتے تھے. تو میں نے مطلب بابا جی نے پوچھا کہ کیسا استقبال ہے, میں نے کہا آپ بہتر سے کہتے نہیں تیر القادری اس قابل ہے. تو یہ الحمدللہ ہمارا ان دونوں بڑی ہستیوں کے ساتھ تعلق ہے, بابا جی کے ساتھ روحانی ایک تعلق ہے. تو یہ بیسکلی مقصد یہ تھا کہ 1980 سے یہاں بیٹھے, اس کے بعد دربار شریف بنایا, تعمیر کی. ابھی بابا جی کے پردہ فرمانے کے بعد ان کے صاحبزادے سید امتیاز حسین شاہ جو ابھی نیچے تشریف فرما ہے, انہوں نے یہ دربار نیا سارا یہ تعمیر کرایا بہت خوبصورت انداز میں. یہ باہر پارک ہے یہاں پہ بہت بڑا, ادھر قوالی ہوتی ہے, پہلے منتھلی ہوتی ہے, ابھی عید پہ چھوٹی عید کے بعد ایک ہوتا ہے عرس 3 روزہ, یہاں پہ قوالی, یہاں اسٹیج بنتا ہے, پوری دوری وہاں خواتین ہوتی ہیں, خواتینیت, یہ بہت بڑا سما ہوتا ہے, محفل سما ہوتی ہے ماشاء اللہ. تو یہ چیزوں پر کافی لوگ حاصل کرتے ہیں, ہم بھی حاضر ہوتے ہیں. اللہ پاک سب کو توفیق دے کے نیک لوگوں کی درگاہوں پہ آیا کریں. ناظرین کرام, اس وقت جو ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم سید امتیاز حسین شاہ گردیزی صاحب. یہ ماشاءاللہ اپنے دربار پہ جو ہے موجود ہیں. ان کے ساتھ غلام علی خان صاحب بھی موجود ہیں اور ان کے ساتھ ہمارے چودھری نصیر صاحب ہیں ماشاءاللہ, وہ بھی موجود ہیں. اور بھی چار گھنٹے تو دو لڑکیوں سے دے رہے سمجھا سمجھایا وہ آئے نہیں